بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم. میرے محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام ہے مختار ہاشمی اور آپ دیکھ رہے ہیں ہاشمی فوڈ ولاگس. آج ہم اپنے پہ بہت ہی پیارے اور عزیز بھائی اور دوست ملک شاہد سلیم صاحب کی طرف سے ڈنر پر انوائٹڈ ہیں. کلی ٹکا شاپ پر ہم آئے ہیں، تو چلیں آپ بھی ہمارے اس محبت پر لمحات میں ہمارے ساتھ شریک ہوں. تو ویڈیو کو دیکھنے کے بعد لائک اینڈ کمنٹ کر دیجیے گا، اور اگر آپ چینل پہ نیو ہیں تو سبسکرائب کر دیجیے گا. उधर भी अपने भाई ने run by him.